ہوں. ہمارے کرنل میں فرسٹ ٹائم الصفا حلیم کرنل میں عثمانیہ کالج کے پاس لگائے ہیں. کافی اچھی حلیم ہے, لوگ کھا کر کافی خوش ہو رہے ہیں. یہاں پر کرنل میں آج تک ایسی حلیم نہیں مل رہی تھی. اسپیشلی جو ہے نا ہم لوگ کرنل میں عثمانیہ کالج کے پاس پلان کرے یہ حلیم کا. کافی اچھا ریسپانس ہے پبلک کا بھی. جلد سے جلد ہماری حلیم بھی یہاں ہو جا رہی ہے رمضان میں. اول سٹی میں ایسی حلیم ابھی تک نہیں بنی کرنل میں. پہلی بار حلیم ہے یہ جو کرنل والے کھا کے خوش ہو رہے ہیں پبلک.